अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता दिनों हमने एक व्लॉग किया और हमने एक साहब का नाम ले लिया और नाम नहीं लेना चाहिए था, वो शफीक लोगों का हमने कहा। तो अपना मुझे इस बात के ऊपर, मैं एक नरम दिल आदमी हूँ, मुझे इस बात के ऊपर सड़क में दो बंदे लड़ रहे हो ना, तो जिसके मार पड़ रही हो मैं खामखाई उसका हामी बन जाता हूँ। कई दफ़ा जाके तो खुद भी कोट खा दिए इस गलों के, जनाब उसको बचाने की कोशिश की, या उसकी तरफ से हम दूसरे फरीक के साथ जुड़ गए और दूसरे फरीक वाले जो थे वो ताकतवर थे तो मार रहे थे ना उसको, लिहाजा उन्होंने हमें पूरी तरह फेंटा पिंडा। अब मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर कुछ यूट्यूबर्स जिनको जाली तरीके से और बोट्स के ज़रिए और मेरा मतलब रकमें लगवा के मिलियन के फॉलोअर दिलवा दिए गए हैं, उनको हकीकत टीवी बनवा दिया गया है यार, उनको हकीकत टीवी बना दिया गया है। अब हकीकत टीवी वाले का ख्याल है, मतलब तुम देखो शक्ल वेखो और उसकी डिमांड वेखो। हकीकत टीवी वाले का ख्याल ये है कि पाक फौज जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो फैसले करे या पाकिस्तान से बाहर करे उसकी मर्जी नाल करे यार। वैसे आते हासा नहीं आता, वैसे तो अंदर गुस्सा भी आता यार कि यार तू अपनी शक्ल तो देख यार, मेरा मतलब है अपना टोटल नॉलेज देख, अपनी हैसियत देख और फिर मुतालबा देख। यही मुतालबा जो है उन तमाम ब्लॉगर का है जो जिनमें से कुछ पाकिस्तान से भाग गए हुए हैं, ठीक है, कुछ पाकिस्तान में मुकीम है लेकिन ऑफ एयर हो गए हुए हैं, और कुछ अभी तक ऑन एयर हैं लेकिन उनका ख्याल है कि जो हम फैसला करेंगे, जो हम चाहें वो हो। ऐसा नहीं होता। देखिए ये लोग ये कहते हैं कि उस वक्त आप हमें ये बताते थे कि नवाज शरीफ चोर है, तो भाईजान हुण भी तो वही दसन डे ना कि नवाज शरीफ चोर नहीं है। उस वक्त आप हमें ये बताते थे, कहते हैं उस वक्त आप हमें ये बताते थे कि इसहाक डार जो है वो इकनॉमिक हिटमैन है, हुण वही कह रहे ना कि इसहाक डार तो बगैर नहीं होना। आए इसहाक डार साहब के बारे में हमने अपने एक व्लॉग के अंदर जो दादा पोता शो के नाम से हम करते रहे हैं, अभी हालिया ब्रेक चल रहा है उसमें, तो उसमें करते रहे हैं। तो उस वक्त किसी ने हमसे सवाल पूछा था कि इस पूरे मसले का हल क्या है, तो मैंने कहा था पकड़ ले जाके पाँव उसके इसहाक डार के, ठीक है, उसके पास है सोल्यूशन, इनके पास तो नहीं है। इन्होंने साबित कर दिया 2.5 सालों के अंदर, उस वक्त 2.5 साल हुए थे, तो वो जनाब साल बाद ही अमल हुआ है। इसहाक डार को हाथ पाँव जोड़ के वापस लाया गया कि आ कुछ कर, ठीक है। तो शायद हमारी नसीहत पे अमल हो गया, हमारी नसीहत पे कहाँ अमल होता है, हमें तो गालियाँ बकी जाती हैं। लेकिन खैर जब हमें गालियाँ बकने की इत्तला मिलती है तो आपको हम फिर उन लोगों के नाम लेके तो वो बात करते हैं। तो चूँकि हमें किसी ने आके तपाया था कि आपको ये गालियाँ बकी गई हैं, तो हमने भी फिर शफीक साहब का नाम ले दिया। तो वो पता चला कि शफीक साहब जो हैं वो तो आजकल विक्टिम बने हुए हैं उन ग्रुपों के, हैं जो कि चाहते हैं कि पाकिस्तान उनकी मर्ज़ी से चले। व्लॉगर, न्यूज़ डायरेक्टर न्यूज़ हैं वो लंदन, ये वो आजकल उनके विक्टिम बने हुए हैं और उनको कहा जा रहा है गंजा शैतान। यार वैसे मुझे नहीं पता, मेरे उनसे कोई मुलाकात नहीं ना मैंने उनकी तस्वीर देखी है, लेकिन मेरे नालों केड़ा गंजा होएगा ज़्यादा यार। लेकिन उनको ये लोग जो है इन्होंने सोशल मीडिया पे 1.5 माह तक उनके खिलाफ कैंपेन चलाई है। मतलब मैनू पता ही नहीं चला इस कैंपेन का सीखा वो लड़न डे ने किसी को कहन डे ने साडा की असी जनाब रगड़ा फेर छड़िया। तो वो फिर मेरा मतलब है कि जब वो पता चला कि नहीं वो तो आजकल ज़ेरे अताब है इनके, तो हमें थोड़ा सा ख्याल हुआ। तो शफीक साहब माजरत यार, सॉरी, मैं ऐसे ही मतलब कि चूँकि आपकी पुरानी मोहब्बतें हमारे साथ रही हैं और हम भी आपके किसी ज़माने में विक्टिम थे, तो इसलिए वो मेरा मतलब है कि मैंने अपनी तनकीद आपके ऊपर फ़िलहाल विड्रॉ की। इसलिए आप आइंदा इनका नाम या इनका जो माजी के करतूत हैं वो नहीं सुनेंगे, क्योंकि आजकल उनको मार पड़ रही है और आजकल उनके ऊपर जो है वो उन लोगों ने चढ़ाई की हुई है जो मेरे लिए भी कोई काबिल एहतराम नहीं है, ठीक है, लायक तहसीन नहीं है। वो आपके ही थे सर, मेरा मतलब है आपने ही उनको पाला हुआ है, तो आपके ही परवरदा है, तो हम तो आपके कभी भी लाइकिंग की लिस्ट में नहीं रहे। हमें तो ये तक बताया जाता था कि हम जिस टीवी चैनल पे तबसरा करके उठाते थे उसके प्रोड्यूसर की या उसके डायरेक्टर न्यूज़ की डायरेक्टर प्रोग्राम की बेइज्जती भी हुआ करती थी आपके हाथों। लेकिन चलें वो खैर माजी हो गया, मैं तो उस माजी को भूलना चाह रहा हूँ।
تو خیر اس لیے، لیکن یہ چونکہ ولاگ کے اندر آپ کا تذکرہ ہوا اور میں نے بھی اپنا چنگا غصہ نکالا تو غصہ نکل گیا میرا، ٹھیک ہے، لہذا وہ تبصرہ واپس. تو میں یقیناً ان لوگوں کے صف میں شمار نہیں ہونا چاہ رہا، نہ میں نے ان کے کہنے کے اوپر آپ کے ساتھ یہ کیا تھا، اور نہ میرا مطلب ہے میرے علم میں یہ بات آئی. تو خیر جو آپ کے پروردہ ہیں وہ آج بھی پرائم منسٹر ہاؤس میں ہی ہوتے ہیں، پی ٹی وی میں ہی ہوتے ہیں، اور وہاں پہ آپ کے خلاف جو ہے بظاہر تو یہی کہا جاتا ہے کہ وہ کچھ نہیں کرتے، لیکن وہ کمال کرتے ہیں سر، ہیں جو کچھ نہیں کرتے کمال کرتے ہیں. تو تھوڑا سا مبہم سا رکھا میں نے، کیونکہ کسی کو معذرت کرنی بھی تو یار میرا مطلب ہے کہ طریقے نال کرنی ہوندی ہے نا. تو میں نے کہا کہ میں باقاعدہ ولاگ کر کے تو انہیں کہوں کہ مجھے آپ کے خلاف ذاتی کچھ نہیں ہے، میری ذات نے سفر کر لیا، میرے بچوں نے سفر کر لیا، کوئی بات نہیں. آپ صرف یہ کہہ کے چھوٹ سکتے ہیں کہ جی میں مجبور تھی، میری ڈیوٹی تھی، میں اور کیا کرتا. جتنے بھی لوگوں نے ہمارے ساتھ کرم نوازی فرمائی ہوئی ہے وہ پھر بعد میں سر ریٹائرمنٹ کے بعد یہی کہہ کے تو آ کے جو بڑے معصوم بن جاتے ہیں. تو آپ کی بھی ڈیوٹی ہوگی نا، یقیناً آپ سے کہا جاتا ہوگا تو آپ کرتے ہوں گے. تو خیر یہ تھی جی لیکن داستان. تاہم جو ہے میں اس بات کو ریکارڈ کے اوپر لانا چاہوں گا کہ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہے، یہ جو مافیا ہے، یہ جو مونسٹر تخلیق کر لیا ہے اسٹیبلشمنٹ نے، ایک لابی بنا لی ہے جو اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں. ان کے ہاتھ میں ایک ایسا سسٹم آ گیا ہے، پانچویں پشت کی دوگلی بلاگی جنگ کا. اس کے اندر سافٹ ویئرز ہیں، جس کے اندر طریقہ کار ہیں، جس کے اندر پیسے لگا کے سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ ثابت کرنا ہے، جس کے اندر پیسے لگا کے اور لوگوں کے ذریعے جو کہ خود انسٹال کروائے گئے تھے ٹی ویز کے اندر مختلف جگہ کے اوپر، ان کے ذریعے خاص بیانیاں بنانا ہے، اینکرز فٹ کروائے گئے ہوئے ہیں. اب آپ اگر ہمیں یہ کہنے کی کوشش کریں کہ آپ مظلوم ہیں، میں اب اپنا کیس پلیٹ کر رہا ہوں، آپ اگر یہ کہیں کہ آپ مظلوم ہیں، آپ کے خلاف وہ گنجا شیطان کا ٹرینڈ بناتے ہیں، تو سر آپ نے جن کو رکھوایا تھا ان کو ہٹوا دیں. آپ تو پہلے بھی فون کرتے تھے، اب بھی فون کرتے، ان کی سپلائی لائن تو کٹ کریں تاکہ ہمیں آپ کی جو سنسیئرٹی ہے سر اس کے اوپر یقین آئے کہ آپ واقعی اس پورے پروجیکٹ سے ڈسوسیٹ ہو گئے. مطلب یہ لوگ اس قابل تو نہیں تھے نا سر، نہ ان کو اردو آتی ہے، نہ ان کی ڈلیوری ہے، نہ ان کو انگریزی آتی ہے، نہ ان کو خبر کا پتہ ہے. آپ انہیں جو کچھ دیتے تھے وہ بھونک دیتے تھے آگے سکرین کے اوپر بیٹھ کے. اب وہ آپ سے اور راتب مانگ رہے ہیں تو آپ ان کو راتب مت دیجئے. آپ نے جو ان کو 20-20 لاکھ 50-50 لاکھ 1.25 کروڑ کی نوکریوں پہ رکھوایا تھا ان کو ہٹوا دیں سر، تو معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. جب ان کی سپلائی لائن کٹے گی تو وہ اپنے جس ہوا میں وہ اڑ رہے ہیں اس سے واپس آنا شروع ہوں گے نا، اور ان کو واپس آنے میں اور نیوٹرلائز ہونے میں بھی تو نارملائز ہونے میں بھی تو کچھ دیر لگے گی. تو ان کی خدارہ سپلائی لائن تو کاٹ دے نا. ان لوگوں کو ہم جیسے پروفیشنل جرنلسٹوں کو آؤٹ کر کے ان لوگوں کو آپ نے مسلط کیا ہے پچھلے 10 سال کے اندر انڈسٹری کے اوپر. اب وہ آپ کے لیے تھریٹ بن گئے ہیں، تو کم از کم آپ ان کو دی گئی وہ سٹرینگتھ تو واپس لینا. اور جب تک سٹرینگتھ واپس نہیں لیتے تو تب تک اس طرح کی گستاخیاں جو ہیں وہ برداشت کرنے کا حوصلہ رکھیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ پھر ہم یہ سمجھنے میں حق بجانب ہوں گے کہ آپ ابھی بھی ان کے ساتھ ہیں اور ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور ہمارے ساتھ آپ ڈرامہ فرما رہے ہیں کہ میں بڑا مظلوم ہوں اور میری حمایت اور میری سپورٹ کی جائے. اسی کتوں سپورٹ کر سکنے، ساری سپورٹ نال کی فرق پہن رہا ہے سر. اور ہماری سپورٹ سے فرق پڑتا ہوتا تو ہم پھر میرا مطلب ہے آپ کے مہمان بنتے کیا. تو ہماری سپورٹ سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن عمل سے تو کچھ ہو سکتا ہے نا. تو عمل سے ویسے بھی زندگی بنتی ہے، جنت بھی اور جہنم بھی ہے. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. تو سر ویسے خاکی کا ذکر آ گیا سر، میں کہنا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن میرا مطلب ہے کہ کہیں کوئی عمل بھی تو نظر آئے نا کہ ان کی سپلائی لائن کیسے کاٹی گئی ہے. ٹھیک ہے، وہ اتنے ظرف کے لوگ نہیں ہیں کہ وہ جو ہیں وہ اور ریاض ملک کنی کی دیر پالے گا ان کو.
ریاض ملک کی بھی سپلائی لائن ڈرائی ہو جانی ہے جب اس کو پتہ چلنا نا اس کے پروجیکٹ کے حوالے سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، اس کی بھی سپلائی لائن ہو جائے گی، لیکن اس سپلائی لائن کو ڈسکنیکٹ کرنے کا کوئی مقام تو آئے نا، ورنہ تو ہم یہی سمجھیں گے کہ آپ ڈرامہ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ مظلوم بننے کا. ٹھیک ہے، تھوڑے کو بہت سمجھیں. میں نے بڑا تلمیحات اور اشاروں اور حکایتوں کے ساتھ یہ ولاگ کیا ہے، ڈر لگتا نا بھائی، ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹے بچے نے، تو جتنا کہ میں بیان کر سکا ہوں. ساتھ میں نے جو ہے وہ ایک صاحب کے ساتھ میرے ہاتھوں زیادتی ہو گئی تھی، اور میرے اندر اتنا ظرف ہے کہ میں ان سے کہوں کہ یار سوری آپ کے ساتھ زیادتی ہوگی، اگرچہ آپ نے ہمارے ساتھ بہت زیادتی کی ہوئی ہے، لیکن میں ذاتی سطح پہ اتر کے بدلہ لینے والا بندہ نہیں ہوں. ٹھیک، اس لیے جو ہے وہ زیادہ ہوگی آپ کے ساتھ، جب خاص طور پہ جب وہ آپ کے ساتھ کر رہے ہیں تو میں تو قطعاً بھی ان میں نہیں ہوں بھائی، سیدھی سی بات. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.